अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम सरसब्ज पाकिस्तान के साथ पीटीवी मुल्तान सेंटर से मैं हूं डॉक्टर अमजद बुखारी। किसानों के कौमी दिन के मौके पर यह खसूसी प्रोग्राम इस मौजू पर बात करने के लिए, काश्तकारों के मसाइल पर बात करने के लिए, ज़राअत पर बात करने के लिए हमने अपने मेहमानों को मदऊ किया है। हमारे साथ पहले मेहमान हैं शहजाद साबिर साहब, जो डायरेक्टर हैं महकमा ज़राअत तोसीफ़ पंजाब के। वेलकम सर। उनके साथ फिदा हुसैन गादी साहब तशरीफ रखते हैं जो माहिर ज़राअत हैं, और उनके साथ शहजाद मकबूल मडल साहब तशरीफ रखते हैं जो मिसाली काश्तकार हैं। आप सब मेहमानों का बेहद शुक्रिया। शहजाद साबिर साहब से शुरू करते हैं। शहजाद साबिर साहब, ये फरमाएं कि इस वक्त जो है किसान जो है पाकिस्तान में किस कैफियत से गुजर रहा है? आप क्या समझते हैं कि किसान मुतमईन है या परेशानी का शिकार है? शुक्रिया डॉक्टर अमजद साहब। बुखारी साहब, जो मौजूदा सूरत हाल है उसमें सिर्फ एक फसल कपास के अलावा किसान को अच्छा मुनाफा मिलता है। जैसे हम धान की फसल ले लें, इसकी पैदावार भी अच्छी आ रही है और इस वक्त उसका इसकी कीमत भी अच्छी है। इसी तरह से पिछली मकई की फसल थी, उसमें भी पैदावार अच्छी आई है और मकई का रेट भी अच्छा है। अब गंदम की फसल है, गंदम की फसल भी बड़े अच्छे पैमाने पर बहुत अच्छे तरीके से काश्तकार ने लगाई है, और हुकूमत ने चूंकि इसका रेट भी इंक्रीज कर दिया है, बढ़ा दिया है, तो किसान इस जद्दोजहद में अब लग गया है कि इसकी पैदावार ज्यादा से ज्यादा लेके कीमत तो अच्छी मिल रही है किसान को। सर, अंदाजा यही हो रहा है कि किसान निस्बतन जो है वो खुशहाल नजर आ रहा है। जी, किसान के हालात पिछले अदवार से बेहतर है। अच्छा, फिदा हुसैन काजी साहब, आप ये फरमाएं कि हम ये किसानों का कौमी दिन मना रहे हैं। पिछले साल इस हुकूमत ने जहां बहुत सारे अच्छे इनिशिएटिव इक़दाम किए, वहां किसानों का कौमी दिन मनाने का फैसला किया। ये भी बड़ा अच्छा कदम है, और इससे किसानों को महसूस होगा कि उनकी शेयरिंग है, उनको उनकी जो हैसियत है उसे तस्लीम किया जा रहा है और उनके मसाइल पर भी बात हो रही है। तो आप क्या समझते हैं कि ये किसानों का कौमी दिन मनाने से किसानों के मामलात और मसाइल किस हद तक हल हो जाएंगे? जी डॉक्टर साहब, इसमें अच्छा इनिशिएटिव है बेसिकली गवर्नमेंट का कि जी किसानों को भी एक तवज्जो दी जाए, उनके मसाइल सुने जाए और मसाइल के हल की तरफ पेशकदमी है। मैं समझता हूँ ये एक अच्छा इनिशिएटिव है। ठीक है। अगर हम किसानों के मसाइल की बात करें तो हमारे मुल्क में इस वक्त बड़े 3 चीज़ें हैं जो हमें आज के मौके पे डिस्कस करनी चाहिए। एक ये है कि मौसमी तब्दीली की वजह से जो मसाइल आ रहे हैं, क्या उसके ऊपर हमारे इक़दामात किस लेवल तक हैं। दूसरा बड़ा इशू हमारा पानी का है कि हुकूमत तो अवेयर है मौसमी मामलात पर, मौसमी इशू पर हुकूमत अवेयर भी है और वो कोशिश भी कर रही है कि इस इशू को एड्रेस किया जाए, मसाइल हल किए जाए, लेकिन किसान भी इन देखिए डॉक्टर साहब, उसमें वही अर्ज कर रहा हूँ कि वो किसान तक ये चीज़ कैसे हम पहुँचाएंगे कि जी जो मसाइल हैं मौसमी तब्दीली की वजह से, ज़ाहिर है उसमें हमें टेक्निकली देखना पड़ेगा कि टोटल उसकी जो प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी है किसी भी क्रॉप की, वो सारा रिव्यू करना पड़ेगा। ठीक है। उसमें बेसिकली कि जी उसकी जो बिजाई का टाइम से लेके उसकी कटाई तक, हार्वेस्टिंग तक, तमाम मराहल जो हैं उसके ऊपर क्या क्या प्रोसेस है, क्या टाइमिंग है, बेसिकली मौसम को देखते हुए ये हमें किसान को गाइड करना है। अच्छा, किसानों का कौमी दिन मनाने का भी ये मौका, और इस जरिए से हम किसान तक अपना मैसेज भी पहुंचा सकते हैं कि कहाँ कहाँ कमी है, कहाँ कहाँ खराबी है, जिसको दूर किया जा सकता है। जी, बेसिकली सर कम्युनिकेशन के गैप आया कि जो हम यहाँ पे डिस्कशन करते हैं अपने ऑफिस में करते हैं या पॉलिसी मेकिंग में करते हैं, क्या उसके समरात किसान तक पहुँच रहे हैं या नहीं पहुँच रहे, वो जो प्रोसेस है मैं उसकी बात कर रहा हूँ। ठीक है, ठीक है। दूसरा मसला हमारा पानी का है कि पानी का जो हमारी मौजूदा सूरत हाल है, क्या हम उसके लिए आइंदा सालों के लिए भी उसकी प्लानिंग में क्या किसान को गाइड कर पा रहे हैं कि जी पानी का जो एफिशिएंट यूज़ है उसके मुताबिक, या कौन कौन सी फसलें किस इलाके में पानी के लिहाज से काश्त करनी है, ये भी एक आज के मौके से बड़ा एक एक करके बात करते हैं। मैं ज़रा शहजाद मडल साहब को शरीक गुफ्तगू कर लूँ। आप मिसाली काश्तकार हैं,
آپ کیا محسوس کرتے ہیں کہ کسان کی پاکستان کے جو فارمرز ہیں ان کی اس وقت کیا کیفیت ہے؟ وہ حکومتی پالیسیوں سے مطمئن ہیں، خوش ہیں، اور جو دنیا میں کاشتکاری کے اندر، زراعت کے اندر تبدیلیاں آ رہی ہیں، وہ تبدیلیوں کی اویئرنیس اسے ہے، وہ اس تک میسج پہنچ رہا ہے یا نہیں پہنچ رہا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ آج فارمر ڈے منایا جا رہا ہے، پورے دنیا میں منایا جا رہا ہے. یہ سر اقوام متحدہ کی طرف سے یہ بنایا گیا ہے. تو پاکستان میں ہمارے کسان کو ابھی تک کوئی اویئرنیس نہیں ہے انٹرنیشنل سطح پر. جو آپ کہتے ہیں میکینزم میں، مشینری میں، ریسرچ میں، ہمارا کسان کافی پیچھے ہے سر. ابھی تک ہم جتنی بھی ورائٹیز ہیں اجناس کی وہ باہر سے ہیں، یا ہمارے ریسرچ ادارے جو ہیں، جیسے ابھی جناب شہزاد صابر صاحب نے فرمایا ہے کہ یہ کاٹن کا ایریا ہے، صرف واحد کاٹن ہے جو یہاں پہ اب نقصان دہ ہے. کسان کاشت اس میں منافع بخش نہیں ہے بلکہ نقصان دہ فصل بن چکی ہے یہاں پہ. حالانکہ یہ کیش کراپ تھی، یہاں کی نقد آور فصل تھی، اور اس کی انڈسٹری تھی کافی جو اب بند ہو چکی ہے. جیننگ فیکٹری تھی، آئل فیکٹریاں تھیں، یہاں پہ لوگوں کو روزگار ملتا تھا. لیکن یہ ہے اب ڈاکٹر صاحب، یہ سب سے اہم بات جو میں کرنا چاہ رہا تھا وہ یہ ہے کہ کسان آج دن منا رہے ہیں، اور پوری دنیا میں جتنے بھی بے روزگاری ہے، پاکستان میں سب سے زیادہ بے روزگاری کسانوں میں آ رہی ہے. نہیں دیکھیں سر، کاشتکاری کے حوالے سے تو ہماری بہت ساری ہڈن جو بے روزگاری ہے، انپلائمنٹ ہے، اس کو اسی شعبے نے چھپایا ہوا ہے. یہ بات آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے وہاں اگر 1 ایکڑ پر 1 آدمی نے کام کرنا تھا، وہاں 4 آدمی کام کر رہے ہیں، تو یہ ایک ہڈن بے روزگاری ہو سکتی ہے. لیکن ہماری بہت ساری بے روزگاری کو تو اسی شعبے نے ابزارو کیا ہوا ہے سر، مطلب کہ اس نے ایڈجسٹ کر لیا ہے. لیکن فارمر اب ہمارے ہاں صرف پنجاب میں میں آپ کو بات کروں گا کہ پنجاب میں لینڈ ہولڈنگ کیپیسٹی جو ہے نا بہت تھوڑی ہے، اور کم ہوتی جا رہی ہے، اور کم ہوتی جا رہی ہے. وراثتی زمین کم ہوتی جا رہی ہے، زمینیں جو ہے نا وہ بنجر ہوتی جا رہی ہیں. اب دیکھیں نا سر، اب ملتان شہر کی ہم مثال لیتے ہیں. ملتان شہر آج سے 2 دہائی پہلے کتنا چھوٹا تھا سر، اب بڑھتا جا رہا ہے. زمینیں ہماری کم ہوتی جا رہی ہیں. اب ہمارے پاس جو سبزیاں کا ایریا ہے وہ کم ہوتا جا رہا ہے، آرچرڈ کا ایریا کم ہوتا جا رہا ہے. اب جیسے ڈاکٹر صاحب اپنا فرمایا شہزاد صاحب نے، کاٹن ختم ہو رہی ہے، ہم رائس پہ آ رہے ہیں. رائس ہماری فصل نہیں ہے سر، یہ اپر پنجاب کی فصل تھی. میز جو تھی وہ صحیح بال سے اوپر کاشت ہوتا تھا، یہ مکی وغیرہ، اب وہ یہاں آ رہی ہے. اب ہماری جو میں بے روزگاری کا آپ کو بتا رہا تھا، کسان اب کیوں ہو رہے ہیں، کیونکہ ہمارے فرٹیلائزر میں بھی لوگ استعمال ہوتے تھے کافی. یہاں پہ پیسٹی سائڈ کی کمپنیاں بھی تھیں، وہ کافی حد تک بند ہو گئی ہیں. اسی طرح جیننگ فیکٹریاں تھیں، اسی طرح ہمارے مشینری آلات تھے. اب کسان، میں نے کل دیکھا ہارویسٹنگ ہو رہی تھی سر اس کی مکی کی، اب وہ ہاتھ سے کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، اس پہ بات کرتے ہیں. شہزاد صاحب آپ فرمائیں کہ آپ کا تعلق جو ہے وہ محکمہ زراعت توسیع سے، اور توسیع جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ شعبہ ہے. ہم اکثر دیکھتے تھے کہ کسانوں کے لیے میسیجز لکھے ہوتے تھے، پیغامات لکھے ہوتے تھے دیواروں پر، اور مائل سٹون پر لکھے ہوتے تھے کہ جی آپ اس طرح کریں، اس طرح اگائیں، اس طرح فصل کو جو ہے ہینڈل کریں، اور اس کی مارکیٹنگ اس طرح کریں. وہ آج کل نظر نہیں آتا. دوسرا یہ ہے کہ ہم یہ جو فارمر ڈے منا رہے ہیں، آپ محکمہ زراعت میں ہوتے ہوئے کیا سمجھتے ہیں کہ اس کا پراپر میسج جو ہے وہ فارمر تک پاس آن ہو رہے، اور اس کو ہم کس طرح پروڈکٹیو بنا سکتے ہیں؟ شکریہ. پہلی بات جو آپ نے کہی ہے کہ ہر موسم میں، ہر سیزن میں، کراپ کے سیزن میں 2 دفعہ ہم روڈ سائڈ کے اوپر میسج لکھتے ہیں، اور اس کا ایک پراپر میکنزم ہے کہ روڈ کے اوپر ایک برجی بنی ہوتی ہے، ہر 2-3 کلومیٹر کے بعد وہ غائب ہو گئی ہیں، آج کل نظر نہیں آتی. نہیں، آپ نکلیں گے آپ کو بتائیں گے. ٹھیک ہے. یہ ہم جتنی رورل روڈز ہیں، جتنی موٹر وے تو ایسی روڈ ہے کہ جہاں برجی نہیں بنائی جا سکتی، لیکن جتنی رورل روڈز ہیں، جتنے ہمارے نیشنل ہائی وے ہیں، ان سب پہ آپ کو برجی نظر آئے گی، اور باقاعدہ سیزن کے اوپر ہر برجی کو دوبارہ سے سفیدی کر کے اور نئے سرے سے لکھا جاتا ہے، اور نئی کراپ کے میسج لکھے جاتے ہیں. اور یہ ایک باقاعدہ ہمارا ایک پریکٹس ہے کسان کی آگاہی کے لیے، چھوٹے میسج اس میں لکھے جاتے ہیں. دوسری آگاہی کا پروگرام یہ ہے کہ ہر کراپ کے اوپر ہر گاؤں میں ہمارا آفیسر 2 دفعہ
कम से कम 2 दफा हर गांव में जाता है एक क्रॉप में, यानी 6 माह में उसने, अगर मुल्तान में 500 गांव हैं तो 500 गांव में वो 2 दफा जाएगा, यानी 1000 दफा एक हमारा टोटल जो ऑफिसर हैं वो विजिट करेंगे उसको। ठीक है। तो इस तरह से एक पूरा मैकेनिज्म है जिसके जरिए फार्मर को, और कल मैं खुद भी सारा दिन जिम्मेदारों के साथ रहा हूँ सुबह से लेकर शाम तक, इसीलिए कि हमारा आज फार्मर डे है, नेशनल फार्मर डे है, और इसके लिए हवाले से लोगों से गुफ्तगू करूं, उनसे बातचीत करूं और जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है उसके बारे में बताया जाए। सो ये प्रॉपर तरीके से हम बाकायदा फील्ड में रहते हैं और बाकायदा तौर पे किसान के साथ मिलते रहते हैं ताकि किसान ये महसूस ना करे। और गंदम के हवाले से तो हम इस तरीके से हम किसान के साथ खड़े होते हैं कि किसान को बिजाई से लेके हार्वेस्टिंग तक मुकम्मल रहनुमाई फराहम करते हैं ताकि वो जितनी उसकी फसल है वो बेहतर तरीके से उसके घर आ जाए। ठीक है। ये जो फार्मर डे है आज का जो दिन है, जिसके हवाले से आगाही के लिए आपका इदारा, आपका महकमा क्या कर रहा है? जी, इसके लिए हम देखें, बाकायदा कल मैंने जैसे बताया, कल मैंने 5 जगह पे गया हूँ जिम्मेदारों के साथ, यही उनको बताने कि हमारे फार्मर डे का, कल हमारा फार्मर डे आ रहा है और उसके ऊपर आपके ही साथ हम मिलके इसको मना रहे हैं और सुबह से लेके शाम तक उन लोगों के दरमियान रहा हूँ, उनके साथ रहा हूँ ताकि उनको भी पता चले कि कोई ऐसा डे जो है ना मनाया जा रहा है जिसमें हमारी भी स्टेक होल्डिंग है। राइट। अच्छा गाजी साहब, आप ये फरमाएं कि आप माहिर ज़राअत हैं, ज़राअत को अच्छी तरह समझते हैं, इन इश्यूज़ को भी बेहतर अंदाज से परखते हैं, जानते हैं, तो इस वक्त जो तहकीक हो रही है ज़राई शोबे में वो इस हैसियत की है कि उससे हमारे किसानों को बेहतर फ़ायदा पहुंच रहा हो। जैसे हम देखते हैं कि मगरब में ऐसा भी है कि थोड़ी सी लैंड होल्डिंग पर इतनी अच्छी काश्तकारी हो रही है कि वो लोग जो है उससे अपने बच्चों को अच्छी तालीम, सेहत और अपनी अच्छी ज़िंदगी गुजार लेते हैं। लेकिन हमारे यहाँ एक अच्छी खासी ज़मीन रखने वाला काश्तकार भी जो है वो मुश्किल हालात का शिकार है। तो इसमें तहकीक जो है, ज़राई तहकीक है, वो किस हद तक किसान को, हमारे फार्मर को सपोर्ट कर रही है अपनी प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए, पर एकड़ पैदावार बढ़ाने के लिए? जी डॉक्टर साहब, बहुत अच्छा सवाल आपने किया। देखिए, इस वक्त हम इसको थोड़ा सा दूसरे एंगल से देख लेते हैं कि ज़राअत के पाकिस्तान में मसाइल क्या हैं या हम दुनिया से क्यों पीछे रह गए ज़राअत में, पाकिस्तान में स्पेशली। देखें, उसमें एक तो हमारा कास्ट ऑफ प्रोडक्शन की जब बात आती है तो ज़ाहिर है कि हमारी कास्ट ऑफ प्रोडक्शन बहुत हाई है बाकी मुल्कों से, कि हम पर एकड़ से जो चीज़ कमा रहे हैं, ठीक है, उस पर हमारा खर्चा उसकी निस्बत ज़्यादा है। उस पर मैं अर्ज करता हूँ सर, मैं 1 by 1 आपसे यही गुजारिश करूँगा। उसमें गवर्नमेंट नो डाउट मुखलिस है इस चीज़ में, पूरी दुनिया में इसको रियायती कीमत पे मिलती हैं जो हमारी इनपुट्स हैं, जो चीज़ें हैं, खाद है, बीज है, या जो भी मतलब है कि बिजली है, सब्सिडी दी जाती है। सब्सिडी तो हमारे यहाँ भी है। उस सब्सिडी का सब्सिडी है, उस सब्सिडी का सर उसमें बिल्कुल है। उस सब्सिडी का बेसिकली हमारे जो फार्मर है उसका मैकेनिज्म ऐसा है कि उसको डायरेक्ट फायदा नहीं पहुंच रहा है डॉक्टर साहब। अच्छा, इसको अगर प्रोसीजर को इजी कर दिया जाए, इसमें ये कर दिया जाए, एट सोर्स कर दिया जाए, इसका मतलब मेरा ये है कि अगर खाद पे हमने रियायत देनी है तो खाद की बोरी सस्ती कर दी जाए ताकि फार्मर को उसका समरात पहुंचे, कि फार्मर को सस्ती ले सके। हम उसमें सब्सिडी दे रहे हैं लेकिन उसका प्रोसीजर इतना कॉम्प्लिकेटेड है। और आप सर इस चीज़ को भी समझते हैं, हमारा 70-80% जो फार्मर है वो अनपढ़ है, वो इतना पढ़ा लिखा नहीं है, वो इस प्रोसीजर को भी नहीं समझ पाता, जिसमें हमारी सब्सिडी मोस्टली ज़ाय हो जाती है, उसके समरात नहीं पहुंच रहे। एक ये चीज़ होगी। ठीक है। दूसरी आपने बात की सर टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र की। ज़ाहिर है कि हम इसलिए पीछे रह गए कि हमारा जो ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी का मैकेनिज्म है वो भी इस तरह का नहीं है कि जिसमें हमारी एडवाइजरी सर्विसेज हैं, ठीक है, उसके अगर फार्मर को एंड रिजल्ट पे फायदा नहीं पहुंच रहा, ठीक है, तो कहीं ना कहीं तो डॉक्टर साहब गैप है कि हम उसको या तो उस लैंग्वेज में पढ़ाएं जिसमें वो समझता है, हम उसमें अपने चीज़ें भी बना लेते हैं, हम तकरीरें भी अच्छी कर लेते हैं, लेकिन उस फार्मर को उसका समरात नहीं पहुंच रहे जितने वो होनी चाहिए। यार उसका एक अच्छा तरीका ये होता है कि सीइंग इज बिलीविंग हम कहते हैं। अगर हर ऑफिसर हमारा, हर एरिया हमारा, हमारे जितने भी ज़राअत के दफातर हैं,
اگر ہم ہر ایریا میں ایک ماڈل فارمنگ کا ایک پروجیکٹ شروع کریں کہ جی ہم دکھانے کے لیے ہو جائیں دیکھیں جی اس موضوع میں یہ ہم دکھا رہے ہیں کہ اس طرح فارمنگ کی جاتی ہے. شہزاد مڈل صاحب سے پوچھ لیتے ہیں کہ بھئی یہ جو آ گئی محکمہ زراعت توسیع دے رہا ہے یہ کسان اس کو سمجھ پا رہے؟ مطلب گادی صاحب کا یہ کہنا ہے کہ شاید کوئی ایک گیپ ہے، کمیونیکیشن کا گیپ ہے جس کی وجہ سے اس کسان کو سمجھ نہیں آ پا رہی. تو آپ بطور کاشتکار کیا سمجھتے ہیں کہ جو اس وقت جدید ٹیکنالوجی ہے، جو ہائبرڈ بیج کا استعمال ہے، اچھی کھادوں کا استعمال ہے، اچھے بیج کا استعمال ہے، اس کی آگاہی جو آپ کو محکمہ زراعت دے رہا ہے اس کو کسان سمجھ پا رہے اور سمجھ پا رہے تو اس کو پراپر انداز سے امپلیمنٹ بھی کر رہے ہیں؟ جی ڈاکٹر صاحب، جس طرح غازی صاحب نے کہا ہے کہ ہمارا کاشتکار ان پڑھ زیادہ ہے، ٹھیک ہے، مطلب کہ 90% جو ہے نا کاشتکار سارے پڑھے لکھے نہیں ہیں. آپ اگر جدید تقاضے جو ہمارے پاس ہیں، اینڈرائڈ فون ہے، یہ میڈیا ہے، باقی چیزیں ہیں سر، یہ سلائیڈز پہ جیسے فارمر ڈے مناتے ہیں وہاں پہ یہ پروجیکٹ لے کے جاتے ہیں اور یہ چیزیں ہیں. اب کاشتکار کو اتنی اویئرنیس ہے نہیں ہمارے. یہ کچھ تو ہو رہا ہے لیکن محکمہ زراعت بھی اپنے طور پر لوگوں کو آگاہی دے رہے ہیں. سر اب شعبے میں کام کرنے والی کمپنیاں بھی آگاہی دے رہی ہیں. جی اپنے طور بھی کر رہے ہیں. فارمر کو جیسے آپ نے نیٹ پر بھی سارا کچھ فرمایا انہوں نے کہ ہم برجے لگا کے لکھ دیتے ہیں سر. اب ان پڑھ انسان کیسے پڑھے گا سر؟ اس کو چھوٹا فارمر جو بیچارہ ان پڑھ ہے وہ تو نہیں پڑھ سکتا سر. آپ کی تجویز کیا ہے وہ سر؟ اگر یہ چاہے جیسے فارمر ڈے منائے جاتے ہیں دیہاتوں میں سر، ہر فصل کے بارے میں اس کی کاشت سے لے کر برداشت تک اس کے بتایا جائے، ان کی اجناس کے بارے میں بتایا جائے، کھادوں کا بتایا جائے، اپنا پیسٹی سائڈ کا بتایا جائے، یہ پریکٹیکل کر کے دکھائیں. پچھلے دور میں جیسے حکومتیں کرتی رہتی ہیں کہ ایک نمائشی پلاٹ لگا دیے، وہ ابھی بنتے وہ نمائشی پلاٹ زیادہ لگائے جائیں، ہر یونین کونسل کی بجائے ہر ولیج میں لگایا جائے اور وہاں پہ یہ زراعت والے خود کاشت کریں اور جدید مشینری ان کے پاس ہونی چاہیے تاکہ اس کا بھی صحیح استعمال بتائیں. ٹریکٹر کا صحیح پراپر استعمال ابھی تک ہمارے فارمرز کو نہیں آ رہا. اچھا، اسی طرح جو پیسٹی سائڈ امپلیمنٹس ہیں سر، اسپریئر ہے، بلکہ ٹریکٹر کی جو پراپر ہارس پاور ہے وہ یوٹیلائزیشن جو ہے یوٹیلائزیشن نہیں ہے، جتنی طاقت چاہیے اس کو پراپر انداز سے اس کا استعمال جو ہے وہ نہیں ہے سر. شہزاد صابر صاحب سے پوچھتے ہیں کہ یہ آخر یہ فارمرز جی ابھی بھی شکایت کر رہے ہیں 70 سال کے بعد بھی جو ہے ہمیں آگاہی کا مسئلہ ہے، تو یہ کمیونیکیشن گیپ ہے کہاں؟ آپ اس کو فلفل کرنے کی کوشش کیوں نہیں کرتے؟ ڈاکٹر صاحب، میرا خیال ہے کہ جتنا ایگریکلچر ایکسٹینشن کام کرتا ہے اور جتنا گاؤں میں جاتا ہے، شاید کوئی بھی ڈپارٹمنٹ اتنی جدوجہد نہیں کرتا کسان کے لیے. میں کسان کے حوالے سے بات کر رہا ہوں. پہلے مرحلے میں جب ایگریکلچر افسر ہمارا گاؤں میں جاتا ہے وہ اس کو بجائی کے بارے میں بھی جاتا ہے، ٹھیک ہے، اس کو سیڈ کی سلیکشن کے بارے میں بتاتا ہے، اس کو زمین کی تیاری کے بارے میں بتاتا ہے، اس کو وقت کاشت کے بارے میں بتاتا ہے. یہ وہ مراحل ہیں سارے جو ایک دفعہ جانے کے بعد بتاتا ہے. ٹھیک ہے. دوسری دفعہ جب وہ جاتا ہے پھر اس کو پانی کی بات کرتا ہے، کھاد کی بات کرتا ہے، پیسٹی سائڈ کی بات کرتا ہے. اب یہ ہم نے انشور کیا ہوا، میں گارنٹی کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ کوئی ملتان ڈویژن میں کوئی گاؤں ایسا نہیں ہے جہاں ہمارا افسر پہنچ کے کسانوں کو رہنمائی نہیں دیتا. اب اتنی کوشش کے باوجود کسان مطمئن کیوں نہیں ہے؟ وہ ابھی بھی یہ کہتا ہے کہ ہمیں پراپر آگاہی جو ہے وہ محکمہ جی یہ میں بتاتا ہوں. دیکھیں ہم نے ایک اناؤنسمنٹ کر دی کہ 10 بجے ہمارا آفیسر یا 12 بجے ہمارا آفیسر اس گاؤں میں آئے گا. ٹھیک ہے. اب اس گاؤں میں جتنے لوگ رہ رہے ہیں، مسجد میں جب اناؤنسمنٹ ہو گئی بندہ جا کے اس نے بتا بھی دیا، اور ایک شیڈول، یہ نہیں ہے کہ وہ ایک شیڈول بنتا ہے کراپ سیزن سے 2 مہینے پہلے بنتا ہے اور وہ پھر باقاعدہ پبلش ہوتا ہے. ٹھیک ہے. وہ نیچے سے لے کے اوپر تک ہر آفس میں پڑا ہوتا ہے. اگر میں یہ چاہوں کہ میں کسی گاؤں میں جا کے چیک کرنا ہے اور آج کی تاریخ میں میرا آفیسر وہاں گیا ہے یا نہیں گیا، تو میں سیدھا اس گاؤں میں جاؤں گا، اس کاشتکار کا نمبر اس کے اوپر لکھا ہوا ہے، کاشتکار کا ایڈریس اس کے اوپر لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے. اب ڈاکٹر صاحب یہ وہ عوامل ہیں جو ہم آلریڈی کاشتکار کے لیے کرتے ہیں. اب اس میں گیپ کیا ہے؟ گیپ یہ ہے کہ ہمارے پاس، ہمارے آفیسرز کے پاس یا ہمارے پاس ورک فورس اتنی نہیں ہے کہ ہم ہر ذمہ دار کو سروس دے سکیں. اچھا. اب دیکھیں 52 لاکھ کاشتکار ہیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، پورے پنجاب میں.
اور ہمارے پاس جو ورک فورس ہے وہ 3500 ہے. اب اگر 52 لاکھ کو 3500 سے ڈیوائڈ کریں اور ہم ہر بندے کو سروس دینا شروع کریں تو کم از کم 5 سال چاہیے جس ایک جگہ سے ہم شروع ہوئے ہیں دوبارہ پورا گھوم کے دوبارہ اس بندے سے شروع ہونے کے لیے. ساری مہم میں کاشتکاروں کو بھی شامل کریں جی, کاشتکار کے گروپس بنائیں, وہ آگے اپنے لوگوں کو ٹرین کریں. ایسے ہی ہوتا ہے, ایسے ہی ہوتا ہے. دیکھیں جب وہاں جاتے ہیں 20 25 30 کاشتکار وہاں جو بیٹھے ہوتے ہیں ہم اس کو پوری ٹیکنالوجی دیتے ہیں اور جس فارمر کے پاس جاتے ہیں اس کے پاس ہماری کوشش ہوتی ہے کہ کوشش نہیں ہوتی پر باقاعدہ طور پہ جو یونین کانسیپٹ پلاٹ لگا ہوتا ہے وہ اس کاشتکار کے ہی رقبے پہ لگا ہوتا ہے. اچھا, یہ نمائشی پلاٹ کی بات کی ہے. اچھا, وہ نمائشی پلاٹ جو ہے اب وہ زرعی کمپنیاں تو بناتی نظر آتی ہیں لیکن محکمہ زراعت جو ہے اس کے نمائشی پلاٹ جو ہے وہ غائب ہوتے جا رہے ہیں. اس کی کیا صورتحال ہے؟ دیکھیں جتنی بھی بات کر رہے ہیں نا ڈاکٹر صاحب, ہر ایک مشینری کی بات کریں, نمائشی پلاٹ کی بات کریں, اس کی ایک کاسٹ ہے. ٹھیک ہے, جس کو اگر اس کاسٹ کو گورنمنٹ نے بیئر کرنا ہے تو اگر 24,000 گاؤں ہیں پورے پنجاب میں تو 24,000 گاؤں میں ہر جگہ پہ پلاٹ لگانے کے لیے, نمائشی پلاٹ لگانے کے لیے اس کی کاسٹ گورنمنٹ کو پے کرنی پڑتی ہے. اب گورنمنٹ اس کا ماڈل بناتی ہے کہ کتنے ایریا میں ایک کاسٹ ایک ماڈل بنا کے اس کی پھر نمائشی پلاٹ کے اوپر زمینداروں کا کٹ کرتے ہیں, ڈیمونسٹریشن کرتے ہیں کہ یہ نمائشی پلاٹ ہے, اس پہ ہم نے یہ پریکٹس کیا اور اس کی پیداوار اچھی پریکٹسز کرنے کی وجہ سے یہ پیداوار آئی ہے. اس کو باقاعدہ ڈیمونسٹریٹ کیا جاتا ہے. یہ نہیں ہے کہ وہاں زمینداروں کا کٹ کر کے ان کو بتایا جاتا ہے. سو گورنمنٹ اپنے حد تک سب وہ کام کر رہی ہے جو کاشتکار کی رہنمائی کے لیے, اس کی بہتر پیداوار کے لیے اور اس کی لیولیہڈ کی بہتر کرنے کے لیے سارے اقدامات گورنمنٹ جو ہے نا. اچھا, اتفاق سے ہم محکمہ زراعت بھی موجود ہے, مثالی کاشتکار بھی موجود ہیں اور ماہر زراعت بھی موجود ہیں. ہم اس موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ سے یہ پوچھنا چاہیں گے کہ آپ کو اس آگاہی مہم میں یا اس ساری پلاننگ میں کہیں آپ کو کنسٹرینٹس ہیں, کوئی مشکلات ہیں ایسی جو آپ کو کاشتکار کی طرف سے پیش آ رہی ہوں یا ماہرین زراعت کی طرف سے پیش؟ بس ہماری گزارش یہ ہے کہ جب ہمارا نمائندہ گاؤں میں جائے وہاں جا کے ہم بڑی ایک نیوٹرل جگہ پہ جا کے بیٹھتے ہیں تو ہماری گزارش یہ ہے کہ ذمہ جو اس وقت گاؤں میں موجود ہیں وہ آ کے اس کی بات سنیں, اس کی بات سن کے ان پہ عمل کریں. ہم تو اپنا تبلیغ ہم جاری رکھے ہوئے ہیں نا. اب ذمہ دار سے گزارش یہ ہے وہ کم از کم اس وقت ٹائم نکال کے اپنا آدھا گھنٹہ نکال کے اس کی وہ بات پوری سن لے تاکہ ہمارا جو میسج ہے وہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے. اچھا وداع حسن قاضی صاحب, یہ فرمائیں اس وقت ہم ساری مشکلات اور یہ جو فائنینشیل کرائسس ہے اس کے باوجود بھی ہم دنیا میں زراعت کے بہت سارے شعبوں میں بڑی مثالی پروڈکشن کر رہے ہیں, بہت سارے ممالک سے آگے ہیں. کئی شعبوں میں ہم 5ویں نمبر پر, 6 نمبر پر, 7ویں نمبر پر اس کے درمیان کہیں موجود ہوتے ہیں. شوگر کین ہے, ویٹ ہے, رائس ہے, پوٹیٹو ہے, ٹمیٹو ہے, اور بہت سارے شعبوں میں ہم بہت آگے ہیں. ایون ملک کی پروڈکشن میں ہم 4 5ویں نمبر پر کھڑے ہوئے ہیں. یہ ان مشکلات کے باوجود اگر ہم یہ کامیابی حاصل کر رہے ہیں تو وہ کیا ایریاز ہیں آپ بطور ماہر زراعت یہ سمجھتے ہوں کہ ان ایریاز کو فوری طور پر ایڈریس کیا جائے, ان مسائل کو فوری طور پر ختم کیا جائے تاکہ ہم زراعت کے شعبے میں بوم حاصل کر سکیں, تیزی سے آگے بڑھ سکیں؟ جی, اس میں ہم جو میں نے پہلے عرض کیا کہ فارمر کو ہم رعایت دینا چاہتے ہیں لیکن اسے ملتی نہیں ہے. سبسڈی سسٹم بہتر کر دیتا کہ فارمر کو ٹائملی اس کی جو بھی ہم گورنمنٹ کی طرف سپورٹ ہے ملنی چاہیے وہ مل جائے. مارکیٹنگ کا جو نظام ہے ہم اس کو بہتر کر سکتے ہیں کہ مارکیٹنگ کی وجہ سے ہمارا جو کسان ہے وہ اپنی پروڈیوس کا صحیح ریٹ نہیں لے پاتا. نا کہ اس کو پرائس پراپر ملنی چاہیے. جی, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ فی ایکڑ پیداوار کو بڑھانے کے لیے بیجوں کے شعبوں میں, کھاد کے شعبوں میں, انپٹس کے باقی جو عوامل ہیں جس میں زرعی ادویات ہیں, ان شعبوں میں کہاں مشکلات ہیں جن کو ہم فوری طور پر ایڈریس کریں, ان کو بہتر کریں اور ہماری فی ایکڑ پیداوار بڑھے. اگر فی ایکڑ پیداوار بڑھے گی تو ظاہر ہے کاشتکار کو بھی فائدہ ہوگا, ملک کو بھی فائدہ ہوگا اور معیشت کو بھی. ڈاکٹر صاحب, ہمارا الٹیمیٹلی مقصد بھی یہی ہے کہ ہم فی ایکڑ پیداوار بڑھائیں اور آج کا یہ کسان کا دن منانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ ہم فی ایکڑ پیداوار بڑھائیں گے تو ہماری اوور آل ملکی لیول پہ امپیکٹ پڑے گا. دیکھیں اس میں بنیادی عنصر جو ہے وہ بیج کا ہے. سب سے پہلے ٹھیک ہے, سب سے پہلے ہمیں بیج جو ہے وہ فارمر بھی چونکہ مس گائیڈ ہوتا ہے, ٹھیک ہے,
फार्मर को सर्टिफाइड बीज जो गवर्नमेंट सर्टिफाइड करके देती है वो इस्तेमाल करना चाहिए, उसके अलावा नहीं करना चाहिए। ठीक है, देखा देखी में सुनी सुनाई में बात में नहीं आना चाहिए। जो जिम्मेदारियां फार्मर की हैं किसान की वो भी उसको अदा करनी चाहिए। सारे फसलों की बीज की बात कर सारे फसलों की बीज की बात कर रहा हूँ। ज़ाहिर है एक प्रोसीजर है गवर्नमेंट का, शहजाद साहब सर उसमें रेगुलेटर है, तो इनके जो भी बीज रिकमेंड करती है गवर्नमेंट सिर्फ वो काश्त करने चाहिए, उससे फी एकड़ पैदावार हमारी बेहतर होगी। पहला प्रोसेसर। ठीक है। सेकंड ये है कि इस वक्त हमारी जैसे शहजाद साहब ने मडल साहब ने बात की कि जी लैंड होल्डिंग दिन ब दिन हमारी कम से कम होती जा रही है। ठीक है, ठीक है, उसमें हमारी जो ज़मीनें अवेलेबल भी हैं वो बंजर होती जा रही हैं। हमें उनकी जो जरखेजी है वो बरकरार रखने के लिए हमें नामियाती मादे पे तवज्जो देनी पड़ेगी। अच्छा, बंजर होने का मतलब ये है कि उसकी जरखेजी कम होती है? जरखेजी कम होती है। हमारे पास तो हो रही है जी, बिल्कुल हो रही है। उसमें जब हम जमीन की जरखेजी नहीं रहेगी, हम जितना उस पर खादें डालते जाएंगे, ठीक है, और जितना हम जोर लगाएंगे वो फायदे की बजाय उसका कोई हमें पैदावार पे फायदा नहीं आएगा, तो वो हम जो चीज देंगे वो फायदा नहीं आएगा। ये तो पूरी साइंस है, ये काश्तकार खुद तो नहीं समझ। मैं उसी पे आ रहा हूँ सर, उसी पे मैंने अर्ज किया था कि हमारा एडवाइजरी जो सर्विसेज है हम इस लेवल की बना दें, अवेयरनेस इस लेवल की बना दें कि उसको समझ आनी शुरू हो जाए कि मेरा किस तरह मतलब मैं ये कर सकता हूँ। मैं मिसाल देता हूँ छोटी सी। देखिए, बात चीजें हम कर देते हैं लेकिन उसका इम्पैक्ट शायद उस लेवल तक हम फार्मर को पहुंचा नहीं पाते। आजकल जैसे ये राइस है, चावल है, उसकी कटाई खत्म हुई तो उसके जो हम बाकियात कहते हैं, ठीक है, जब मशीन से काटते हैं, ठीक है, तो हम उसको फार्मर हमारा क्या करता था, वो जला देता था। अच्छा, उसमें नुकसान क्या होता है? नुकसान ये होता है कि उसमें एक तो हमारी जो स्मोग है ये सबसे बड़ा जरिया है। ठीक है सर। ठीक है। सेकंड ये कि जो हमारे फायदेमंद जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं वो हम मार देते हैं, वेस्ट कर देते हैं। जो इवन मतलब है कि हमारी जरखेजी का जरिया है वो मार देते हैं। अच्छा, तीसरा ये है कि ये सबसे बड़ी, आप हैरान होंगे जो मैं बात करूँ नामियाती मादे की, यही नामियाती मादा अगर इसी को हम जमीन में दबा दें, ठीक है, तो ये हमारी खाद है। ठीक है। लेकिन गवर्नमेंट को या हम उस पे लेवल पे फार्मर को समझा नहीं पा रहे, और हम क्या करते हैं कि जिसका वो हुआ उसको ये पर्चा काट दे, उसको जेल कर दे, FIR उस पे काट दे। ठीक है। अगर हमारे पास ये समझाने के लिए अपने फार्मर को कोई मैकेनिज्म नहीं है, कोई तरीका नहीं है, हमारे पास कोई ऐसी मशीनरी नहीं है, हमने मशीन डेवलप कर ली कि जी इस ड्रिल से काश करे, लेकिन ये कितने लोगों तक, हमारे कितने किसान तक उसकी प्रोविजन है कि जी वो कर सके। अब इतना बड़ा फायदा है जिसका हम नुकसान कर रहे हैं। उसकी वजह क्या है कि अवेयरनेस नहीं है हमारे फार्मर के पास। अगर वो हम अवेयरनेस पहुंचा दें और उसका हल बता दें, बजाय इश्यू के हम हल की तरफ जाएं। मामला में ये भी देखा कि अवेयरनेस होने के बावजूद भी काश्तकार अपनी जिद पर कायम है और वो जो कुछ अपने ज़हन में समझता है उसी पर ही अमल करने पर बजिद है और उसी में लगा हुआ है। सर, ये पूछ लेते हैं उसका देखिए, उसका हल यही है कि हम जब प्रैक्टिकल करके दिखाएंगे, देखें यार ये आपकी खाद है, ये फायदा हुआ, तो वो मान जाएगा। सर, ये बाकियात जलाने का अमल जो है इस पर तो अब बाकायदा मुहिम चली हुई है ना जी, सब काश्तकारों को रोका जा रहा है, जुर्माने किए जा रहे हैं, उसके बावजूद जो है वो FIR की जा रही है, जुर्माने किए जा रहे हैं, रोका जा रहा है, लेकिन उसका हल नहीं बताया जा रहा। हल नहीं क्यों जी शहजाद मडल साहब? ये अगर आगाही मौजूद है और आगाही होने के बावजूद भी काश्तकार अपनी जिद पर अड़ा हुआ है और अपनी रिवायती अंदाज से काश्तकारी करना चाह रहा है, तो इसका क्या हाल है? इसका हल सर बड़ा आसान है। काश्तकारों को मशीनरी जो सब्सिडी पर दी जाए। अब जब बाकियात हैं, मतलब कि कॉटन की बाकियात होती हैं सर, वो तो फार्मर यूज कर लेता है, ईंधन बतौर ईंधन के घर में जला लेते हैं। ये जो राइस की होती है बाकियात सर, इसकी यूटिलाइजेशन आ जाए, बता दिया जाए खाद किस तरह बनानी है, इसको क्रश करके इसको सुखा के कहीं इस्तेमाल भी किया जा सकता है, गत्ता फैक्ट्री में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। मतलब कि ये अब हुकूमती इदारे कर सकते हैं। मतलब अभी भी आप ये समझते हैं कि उनको प्रॉपर आगाही नहीं है, पता नहीं लगा कि इसको किस तरह। अब यहाँ पे हमारा बदकिस्मती से महकमा ज़राअत का एक इदारा है, ज़राई तहकीकाती इदारा बराए मशीनी काश्त। ठीक है सर, 90% फार्मर्स को पता ही नहीं है कि वो इदारा क्या कर रहा है। ठीक है। हालांकि अब ये राइस इधर काश्त ज्यादा हो रहा है और मक्की भी काश्त हो रही है। अब इनकी बाकियात को फार्मर जलाए ना तो कहाँ करे सर, किधर फेंके? ये तो थोड़ी बातें नहीं होती, सारे एकड़ों में होती है, तो वो बेचारा बाहर खेत में भी नहीं रख सकता कि दूसरी फसल काश्त करनी है। ठीक है। अब उसको काट के
उसको अगर वो गवर्नमेंट कोई मशीनें दे दे सब्सिडी पर या फार्मर्स को किराए पर दे दे, ठीक है, फार्मर खुद किराए पे करेगा, तो उसको उससे कोई चीज बना दे या उसको काट कर ढेर बना दे या गट्टियां बनाने की मशीन दे दे, ताकि वो कहीं इस्तेमाल हो जाए या भट्ठों में इस्तेमाल हो जाए। ये आपने मशीनी काश्त की बात की, जी जी, तो किसी जमाने हमारे पास जो है वो बड़े मजबूत इदारे थे मशीनी काश्त के हवाले से, ज़राअत के बेहतरी के लिए मशीनें भी बनती थी और उनकी आगाही भी लोगों को दी जाती थी। वो इदारे भी निस्बतन कमज़ोर हो गए माजी में, और जो मशीनों की आगाही थी वो भी निस्बतन कम हुई कुछ इलाकों में हमने देखा, और जो मजीद रकमों को ज़ेर काश्त बनाने के लिए जो मशीनें काम करती थी वो भी गायब हो गई। तो इसमें हुकूमत के किरदार को आप कहाँ देखते हैं और इसमें कहाँ बेहतरी लाने की जरूरत है? जैसे एमरी एक इदारा था, बड़ा मजबूत इदारा था, अभी तक है इदारा, लेकिन वो जो जिस भरपूर पोटेंशियल से वो काम कर रहा था वो नजर नहीं आ रहा। सर वो बाहर से बाहरी मशीनें मंगवाते हैं सर, ठीक है, उनका काम तो ये होता था कि बाहर से मशीनें मंगवा के और यहाँ लोकल फसलों पर उसको मॉडिफाई करके और सस्ती बनाना, मतलब कि यहाँ लोकल जो जरूरियात है हमारी उसके मुताबिक बनाना थी। लेकिन वो फंड्स का करते हैं बहाना, और वो उनके पास अभी भी मशीनों के अंबार लगे हुए हैं सर। अगर वो मशीनें फसलों पर फार्मर, छोटे फार्मर्स को, ठीक है, और सब ये पाकिस्तान में फार्मर्स के साथ एक अलमिया है बहुत बड़ा कि यहाँ पे एक डिस्टिंक्शन बना दी गई है कि हमने जी 12.5 एकड़ वाले को देना है ये चीजें, ये सब्सिडी देनी है, और 1 मुरब्बे वाले को 25 एकड़ वाले को नहीं देनी। इस तरह जो है ना फार्मर्स के दरमियान भी एक वो तकसीस हो गई है, हाँ, एक नफरत से पैदा हो जाती है। एक भी ये देखें, इसको ये मरात ले रहा है दबका, या वो मरात लेते तो बड़े जिम्मेदार जिनके 3-3, 6-6, 10-10 मुरब्बे हैं, उनको तो फर्टिलाइजर कंपनी भी जाती है, उसके पास पोटेंशियल है कि वो प्रोग्रेसिव फार्मिंग कर सकता है। लेकिन ये जो अब 12.5 एकड़ वाले के पास ट्रैक्टर भी नहीं होता, मतलब कि वो बेचारा पूरी मशीन, हार्वेस्टर सर 70 लाख का हार्वेस्टर है, अब 12 एकड़ वाला कहाँ ले सकता है सर? भाई आप ये डिस्ट्रीब्यूशन खत्म कर दें। तो इसमें क्या ये एक इम्तियाजी कॉपरेटिव कल्चर लेकर आया जाए? गवर्नमेंट सर ये बोले कि जैसे सरकारी इदारे हैं, अब मशीनरी की बात हो रही है, जो मशीन पे रिसर्च कर रहे हैं मशीनों पर, उनको चाहिए कि वो लोकल अच्छी चीजें बनाकर यहाँ बना लें, वहां से मंगवा कर, और इतनी बना दें कि छोटे छोटे काश्तकारों को भी दें। अब सर लैंड लेजर लेवलर जब देते थे वो जी हमने 12.5 एकड़ वाले को देना है और वो कुरानंदाजी पर देना है सर। भाई गवर्नमेंट को कुरानंदाजी की क्या जरूरत है? अब वसाइल भी महदूद वसाइल हैं, उसके अंदर रहते हुए ये सारा कुछ करना है, वसाइल ये मुश्किलात तो हैं। फार्मर टैक्स देते हैं सर। अभी मॉडल साहब ने फरमाया कि हमारे यहाँ जो है वो बेरोजगारी बढ़ रही है ज़राअत के शोबे में, हालांकि इसके बावजूद कि इन सारे मसाइल और मुश्किलात के बावजूद जो है तकरीबन 43% जो लेबर फोर्स है उसको संभाला हुआ है ज़राअत के शोबे ने, और हम मेरे ख्याल अपने GDP का 20% जो है वो इसी शोबे से हासिल कर रहे हैं। तो ये एक बड़ा पोटेंशियल है, हमारे पास बहुत वसाइल हैं, और दुनिया भी जो है इस वक्त जो है फूड सिक्योरिटी और इनसिक्योरिटी पर बात कर रही है। तो इन देखिए ना, ये हम एक दिन में इन सारे मामलात को, इन मसाइल को नहीं बदल सकते। हमने मुश्किलात के बावजूद साल 1.5 साल के अंदर जो है लोगों को कर्जे दिए हैं और कर्जे दे भी रहे हैं। अब इन हालात के अंदर रहते हुए वो आप क्या दरमियानी रास्ता जो है उसको आइडेंटिफाई करते हैं कि यार ये हम सूरत हाल है, काश्तकार का ये मसला है, अपनी जगह पर मौजूद है, हमारे ये वसाइल हैं, इसके दरमियान रहते हुए किस तरह आगे बढ़ सकते हैं? डॉक्टर साहब मैं अर्ज करूं, गवर्नमेंट इतने इंसेंटिव दे रही है फार्मर को, गवर्नमेंट बिला सूद कर्जा दे रही है फार्मर को अपनी काश्त करने के लिए, जमीन काश्त करने के लिए उसको पर एकड़ रबी और खरीफ में अलग बिला सूद कर्जा दे रही है, उसका फार्मर ने सूद को ही नहीं देना। और इतना सिंपल प्रोसेस है, ठीक है, कि उसने सिर्फ राजी रिकॉर्ड सेंटर पे जाकर एप्लीकेशन दे देनी है, उसके बाद वो एप्लीकेशन खुद ही मूव होती है और बैंक वाला खुद ही उसके पास आके सारे प्रोसेस को मुकम्मल करके उसको पैसे उसके अकाउंट में ट्रांसफर कर देता है। अच्छा, अब ये बहुत आसान होगी जिम्मेदार को इसलिए कि उसकी इनपुट्स उसकी टाइमली काश्त के दौरान उसको इनपुट्स प्रॉपर टाइम पे मिल जाए, उसको कोई फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट ना हो। अब जैसे कहते हैं हमारे पास, हम दुनिया में किसी से पीछे नहीं, हमें हमारे कंस्ट्रेंट जो है उसकी स्मॉल होल्डिंग है। देखें, एक गांव में अगर 2000 जिम्मेदार है, जिम्मेदार के पास 1 एकड़ से लेके 50 एकड़ तक जमीन है, और फिर
مشینری یہ نہیں ہے کہ مشینری دی نہیں جا رہی, مشینری دی جا رہی ہے. ٹھیک ہے. گورنمنٹ کا کام ہوتا ہے ایک چیز کو انٹروڈیوس کروانا. اب جیسے اسٹیبل بننے کی بات ہو رہی ہے, اسٹیبل بننے کی بات پچھلے 2 سال سے ہو رہی ہے, اور 2 سال سے محکمہ زراعت ہماتن پورے پروگرام بنا کے زمینداروں کو کاہی دیتا ہے. اور ہم بھی, میں اپنے طور پہ بھی خود جاتا ہوں لوگوں کو بتانے, جہاں جہاں مجھے موقع ملتا ہے, یعنی اپنے ٹائم سے نکال کے زمینداروں کے پاس جاتے ہیں اور ان کو بتاتے ہیں کہ اسٹیبل برننگ سے آپ نہ صرف آنے والی نسلوں کا مستقبل تباہ کر رہے ہیں بلکہ اپنی زمین کو بھی خراب کر رہے ہیں. تو یہ وہ میسج ہیں جو زمیندار کو جا رہے ہیں. یہ نہیں اچھا, اب لینڈ ہولڈنگ مزید کم ہونی ہے آنے والے دنوں میں, لینڈ ہولڈنگ مزید کم ہونی ہے. ہم نے اس ایشو کو سامنے رکھ کے کیا منصوبہ بندی کی ہے؟ حکومت اویئر ہے کہ بھئی یہ سارا کچھ جو ہے وہ مزید کمی کی طرف جا رہا ہے, اور پھر آج ہم یہ رو رہے ہیں کہ لینڈ ہولڈنگ کی وجہ سے مسائل پیدا ہو رہے ہیں, تو اگر یہ اس میں مزید کمی ہوتی ہے تو پھر اس کو کیسے ایڈریس؟ جی ڈیفینیٹلی. اس میں دیکھیں لینڈ ہولڈنگ جتنی ہماری اسمال لینڈ ہولڈنگ ہو گئی ہے اس کے مطابق زمیندار اپنی پالیسیاں, حکومت اپنی پالیسیاں اسی کے مطابق بناتی جا رہی ہے. ٹھیک ہے. زمیندار کو کھاد مل جائے اور اس کو اس کے اجزاء میں کھوئے مل جائے, اس کے لیے سبسڈی کا میکنزم بنا دیا. زمیندار کو سیڈ مل جائے, اس کے اوپر سبسڈی کا میکنزم بنا دیا. اب گورنمنٹ سارے کام کرتی جا رہی ہے. گورنمنٹ یہ نہیں ہے کہ گورنمنٹ کو پتہ نہیں ہے, گورنمنٹ جیسے جیسے اس کے وسائل ہیں اس کے مطابق زمیندار کو پورے وسائل مہیا کرنے کی کوشش کر رہی. جیسے شہزاد مدر صاحب کہہ رہے ہیں, اس دفعہ بھی ہم نے گندم میں ایک بہت بڑی مشینری زمیندار کو صرف اس لیے دی ہے کہ زمیندار اس کی اسٹیبل بننے نہ کرے رائس کی. اچھا, صرف تاکہ اس کی ٹائم پہ بجائی بھی ہو جائے. اب زمیندار کیا کہتا ہے, زمیندار سے جب پوچھتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم آگ اس لیے لگاتے ہیں کہ ٹائم پہ ہماری بجائی ہو جائے. اس کو ایڈریس کرنے کے لیے پہلے ہم نے آئیڈینٹیفائی کیا, گورنمنٹ نے آئیڈینٹیفائی کیا کہ اس کو ایڈریس کرنے کے لیے کام کون سے کرنے چاہیے. پھر اس کے لیے مشینری آئیڈینٹیفائی کی کہ کون سی مشینری زمیندار کو دی جائے کہ اس کی بجائی بھی ٹائم پہ ہو جائے اور اس کا نقصان بھی نہ ہو اور اس کو مشینری بھی مل جائے. تو وہ کام بھی گورنمنٹ نے ساتھ ساتھ چل رہا ہے. یہ ایسے نہیں ہوتا کہ گورنمنٹ کو بالکل نہیں. اب گورنمنٹ ہر زمیندار کو وہ مشینری نہیں دے سکتی. گورنمنٹ نے ایک دفعہ بتا دینا ہے کہ یہ مشینری اویلیبل ہے. پھر اس کے بارے میں دیکھیں, جیسے بات ہو رہی ہے لیزر لیول کی. لیزر لیول ہمارے لیے, ہم آج سے 10 سال پہلے لوگوں سے کہتے تھے لیزر لیول لے لیں, تو کوئی لیزر لیول لینے کے لیے تیار نہیں ہوتا تھا. اب ہر زمیندار کو اس کا پتا ہے کہ اس کی افادیت کتنی کیا ہے, پانی کتنا بچت ہوتی ہے, زمین میں جب لیزر لیول چلا رہتے ہیں تو پروڈکٹیوٹی کتنی انکریز ہوتی ہے. یونیفارم واٹر اپلیکیشن ہوتی ہے, یونیفارم اریگیشن کے بعد اس کے بعد یونیفارم اس کے اوپر فرٹیلائزر کی اپلیکیشن ہوتی ہے, پیداوار بہتر آتی ہے. سو اب لیزر لیول گورنمنٹ نہیں دے رہی, اب تو لیزر لیول پرائیویٹ لوگ پرچیز کر کے سروس پرووائڈر کے طور پہ لوگوں کو سروس دے رہے ہیں. اب گورنمنٹ کا دائرہ مزید بھی پھیلایا جا سکتا ہے, باقی شعبوں میں بھی پھیلایا جا سکتا ہے, صرف لیزر لیولر تک محدود نہیں رکھا جا سکتا. یہ میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ لیزر لیولر ایک مثال کے طور پہ میں نے بتایا کہ وہ ایک سکسیس سٹوری ہے کہ پہلے لیزر لیولر لوگ استعمال نہیں کرتے تھے, لیکن اب اس طریقے سے اس کی اہمیت کا اندازہ ہو گیا. اسی طرح سے پوچھتے ہیں جی, وہ یہ فرمائیں کہ فی ایکڑ پیداوار ایک بڑا ایشو ہے ہمارے یہاں نا, اور تمام کوششوں کے باوجود مطلب کاشتکار کو اس سے زیادہ اس کی پرائرٹی کیا ہو سکتی ہے کہ اس کی فی ایکڑ پیداوار بڑھے, اس کا منافع بڑھے گا. تو وہ کوشش بھی کرتا ہے, بھاگ دوڑ بھی کرتا ہے, جتنی محنت. دیکھیں یہ آج کاشتکار کا یا کسان کا قومی دن منانے کا مقصد ایک اس کی خدمات کو خراج تحسین پیش کرنا بھی ہے. دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں کہ جتنی محنت آج کے دور میں کاشتکار کرتا ہے, صبح ارلی ان دا مارننگ اٹھ کے کھیتوں میں جانا, راتوں کو اندھیری راتوں میں پانی لگانا, یہ بڑا مشکل کام ہے. شہر میں رہنے والے لوگ جو ہے وہ اس کا تصور نہیں کر سکتے. تو اتنی محنت کے باوجود وہ فی ایکڑ پیداوار میں آگے نہیں بڑھ پا رہا. تو اس میں میجر فالٹ, زیادہ قصور بنتا کس کا ہے؟ اور ایک اور ضمنی سوال کہ ہماری کپاس بڑا پوٹینشیل تھا اور کپاس میں تو ہم بہت آگے جا رہے تھے, ہماری کپاس کے ساتھ کیا بنا؟ ڈاکٹر صاحب 2 حصوں میں آپ کا یہ جو پہلا کوشچن ہے اس میں کہ جے فی ایکڑ پیداوار کس طرح اگین بڑھائی جائے, اس میں فارمر کو جتنا شہزاد صاحب فرما رہے ہیں, اویئرنیس بھی دیتے ہیں, چیزیں بھی ہیں, سپورٹ بھی ہے, اس کے باوجود رزلٹ اگر اچھا نہیں آ رہا تو اس میں سر بیسک چیزیں
جو آئیڈینٹیفائی میں کر رہا ہوں تو فارمر کو اس کے اوپر فوکس رہنا چاہیے. ایک بندہ محنت تو بہت کر رہا ہے لیکن اس کی ڈائریکشن محنت کی ٹھیک نہیں ہوئی, رزلٹ بھی ٹھیک نہیں ملے گا. ٹھیک ہے. اس میں سب سے پہلے جو نمبر آتا ہے وہ آتا ہے زمین کا, کہ میں اگر فارمر ہوں تو میں اپنی زمین کی تجزیہ کراؤں اور اس کے مطابق جو چیز میری زمین میں کمی بیشی ہے میں اس کے مطابق جو متوازن کھادیں ہیں میں پھر اس کے مطابق وہ پلان کروں. ہمارا ہو کیا رہا ہے کہ ہم لٹریچر میں بھی دیکھا دیکھی میں بھی وہ چیز کیے جا رہے ہیں, مجھے پتہ ہی نہیں ہے کہ میری زمین میں کیا چیز کمی ہے تاکہ میں اس چیز کو علاج کروں. کہ زمین جب تک زمین ٹھیک نہیں ہوگی, ہم پیداوار تو زمین سے ہی لینی ہے نا سر. جی پہلا ٹھیک ہے جو سٹیپ ہے. سیکنڈ سٹیپ میں بیج آتا ہے. میں نے پہلے عرض کیا کہ ہمیں سیڈ جو ہے اس کے اوپر توجہ دینی پڑے گی, ہمیں سیڈ سرٹیفائیڈ ہی کاشت کرنے پڑیں گے بغیر آگے پیچھے کسی کے جب سرٹیفکیشن نہیں ہے ہم وہ نہ کریں, اس سے بھی ہمارا بہتر ہو جائے گا. اس کے بعد تیسری جو چیز ہے, ہم دو چیزوں میں ڈیوائڈ کرتے ہیں کسی بھی فصل کو. ایک ہم کہتے ہیں جی اس کی تحفظ نباتات کی بات کرتے ہیں, ٹھیک ہے. دوسرا کراپ پروڈکشن کی بات کرتے ہیں, پروڈیوس کی بات کرتے ہیں, پیداوار جانی چاہیے. یہ دونوں چیزیں الگ الگ ہیں. ہم زیادہ توجہ دیتے ہیں پروٹیکشن کے اوپر, جی ہم اندھا دھند سپرے کیے جا رہے ہیں جس کی ضرورت بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اچھا پھر یہ ہے کہ آگے آ جاتی ہے چیز 80% رول جو ہے وہ میری پرسنل مینجمنٹ کا ہے, میرے انتظامی امور کا ہے. 70-80% اس کا رول ہے کہ جی میری مشینری کیسی ہے, میری ٹائمنگ کیسی ہے, میں نے ٹائم پہ آپریشن کیا ہے یا نہیں کیا. جب تک یہ ساری چیزیں بنچ ہے سر پورا, میں فیلڈ میں جاؤں گا نہیں اور کہوں گا کہ میری پیداوار بہتر ہو جائے گی, یہ ڈاکٹر صاحب ناممکن ہے. ٹھیک ہے. جو بندہ حاضر ہوگا, جو بندہ حاضر باش ہوگا, جس کی اپلیکیشن ٹائم پہ ہوگی وہ چیز بہتر ہوگی. اور دیکھا دیکھی میں ہمیں کوئی چیز نہیں ملنی. پھر یہ ہے کہ ہارویسٹنگ ہے, ساری چیزیں, یہ پورا پروسیس ہے ڈاکٹر صاحب. جب تک ہم سارے پروسیس کو میں اس کو اچھے طریقے سے انتظامی امور میں خود انوالو نہیں ہوں گا تو میں اچھا فارمر نہیں بن سکتا. دوسرا سوال کہ ہماری کپاس کے ساتھ کیا بنا؟ دیکھیں کپاس کے ساتھ جو ہمارا پرابلم بنا سر, وہ ایک پورا فیکٹرز ہیں, کسی ایک کے اوپر بلیم نہیں کیا جا سکتا. اگین وہی عرض کروں گا کہ اس میں زہر موسمی تبدیلی کا بھی رول ہے, کہاں پہ ہم نے اس کی ٹیکنالوجی پہ توجہ دی نہیں دی. کاشت اپنا ٹائم آف سوئنگ کے اوپر ہم نے پلس مائنس جو ہے وہ اس میں ظاہر ہے کہ ہم اگر مئی میں کاشت کرتے تھے, آج شاید مئی میں کاشت کرتے ہیں ہمیں کوئی چیز حاصل نہیں ہوتی جون کے بعد. ہم اگر جتنا ارلی کرتے ہیں, لیکن اس کا تھریٹ یہ آتا ہے کہ جتنا ارلی کرتے ہیں تو ہمارا گلابی سنڈی کی وجہ سے نقصان ہوتا ہے. اس وقت ہم کنفیوز ہیں بیسیکلی. اچھا پھر یہ ہے کہ سیڈ اس لیول کے ہم پروڈیوس نہیں کر سکے جس کی وجہ سے موسمی سختی اور نرمی برداشت کر سکے, جس میں کیڑوں کا حملہ برداشت کر سکے. یہ جو کمی ہوئی ہے اس پہ کوئی سائنٹیفک اسٹڈی بھی ہو رہی ہے کہیں؟ سر ہو رہی ہے, اس پہ تحقیق ہو رہی ہے. ظاہر اس کے رزلٹ سامنے آ جائیں گے. ابھی قبض وقت ہے سر, ابھی اس پہ ظاہر کام ہو رہا ہے سر. تو ایز اے ایگریکلچر ایکسپرٹ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ابھی میں وہی دیکھیں اس کے پھر یہ ہوا کہ ہماری ظاہر ہے کہ کسان نہیں مانتا, نہ وہ میری مانتا ہے, نہ شہزاد صابر صاحب کی مانتا ہے. اسے اگر فائدہ جس چیز میں نہیں ہوگا وہ چھوڑ دے گا. کاٹن میں نقصان ہو رہا ہے اس لیے چھوڑتا جا رہا ہے, انسینٹیو ہے نہیں کوئی. اگر آج بھی ہم مطلب دوسری کراپ کیوں یہاں پہ آ گئی کہ رائس آ گیا, مکی آ گئی, جس طرح مولانا صاحب بھی فرما رہے ہیں کہ وہ اس علاقے کی چیزیں نہیں تھیں, لیکن ہماری فارمر کی جیب میں اسے پیسے جا رہے ہیں تو وہ کاشت کرے گا سر, ہم روک نہیں سکتے. لیکن اس کا ڈاکٹر نقصان کیا ہوا یہاں پہ ظاہر ہے کہ اس کی وجہ سے جو ہماری موسمی تبدیلی اس وجہ سے بھی آئی کہ ہماری نمی کی جو تناسب ہے وہ بہت بڑھ گیا. اس وجہ سے وہ کاٹن کو جیسا موسم چاہیے تھا وہ ہم نے ڈسٹرب کر دیا. آج بھی دیکھیں وہی سیڈ ہے, وہی چیزیں ہیں. جہاں پہ نمی کم ہے, آپ کا چولستان کا ایریا دیکھ لیں, بارڈر کا ایریا بہت نگر کا دیکھ لیں, وہاں پہ بیسٹ کاٹن آج بھی ہے سر. ٹھیک ہے. تو کاٹن کی سوئنگ کے لیے ہمیں مزید بہتر علاقے تلاش کرنے کی ضرورت ہے. یہ بھی کاٹن دیکھیں سیوال سے شروع ہوئی, اب یہ ٹریول کرتی جا رہی ہے ٹورڈز سندھ کی طرف, نیچے کی طرف. وجہ یہی ہے کہ یہاں پہ ہمارا جو ماسچر ہے, یہاں پہ ہماری جو ہیومیڈیٹی ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے, جس وجہ سے ہم ٹریول کیے جا رہے ہیں. اور اس کی تحقیق کی ضرورت ہے سر. ظاہر ہے بیج میں بھی تحقیق ہونی چاہیے, دوائیوں میں بھی تحقیق ہونی چاہیے کہ جو اس میں اگر قوت مدافعت آ رہی ہے تو ہم اس کو بھی ایڈریس کریں. یہ سارا پورا ایک بنچ ہے سر. اوکے. شہزاد مولانا صاحب یہ فرمائیں کہ ایک شے کو پیدا کرنا, پروڈکشن لینا, یہ بڑا ٹیکنیکل کام ہے, لیکن اس کو بیچنا اس سے زیادہ ٹیکنیکل کام ہے.
इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं मार्केटिंग का मामला जो है, मार्केटिंग की साइंस को काश्तकार नहीं समझ पा रहा, उसको प्रॉपर कीमत नहीं मिल रही। तो इसको आप क्या समझते हैं कि इस मामले में भी काश्तकार को अंदाजा नहीं हो रहा कि वो अपनी चीजें किस तरह बेचे, या उसको समझने की जरूरत है? और आपसे मैं ये चाहूंगा कि ये किसानों के कौमी दिन के हवाले से आप काश्तकारों को कोई पैगाम देना चाहें तो मिसाली काश्तकार। डॉक्टर साहब, पहले जैसे बताया आपने, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है ना हम कम कर दें और हमारी प्रोडक्शन बढ़ सकती है। उसमें पहले इन्होंने बताया कि पानी बहुत अहम है, वाटर इज लाइफ, पानी हमें सस्ता मिल जाए और नहरी पानी में जो आलूदगी है वो खत्म हो जाए, ठीक है, तो ये कॉटन का एरिया बन सकता है सर। पैदावार हो गई, लेकिन अब मार्केटिंग क्यों नहीं हो? पैदावार तो सर काश्तकार बेचारा दिन रात मेहनत करके पैदावार तो हर फसलों की ले रहा है, कॉटन जो काश्त कर रहा है वो भी कर रहा है, लेकिन सिर्फ ये है मार्केटिंग के मसाइल सर। अब मक्की पड़ी है सर, अंबार लगे पड़े हैं और मिडिल मैन वही जो खरीदार नहीं है, राइस के पहाड़ लगे हुए हैं,